آسٹریلیا کے شہر میلبرن میں چاقو کے وار سے ایک شخص ہلاک اور دو زخمی ہو گئے۔ دہشت گرد تنظیم داعش نے واقعے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ دیکھیے اس رپورٹ میں۔ آسٹریلیا کے شہر میلبرن کی مشہور بوک اسٹریٹ میں نامعلوم شخص نے ایک گاڑی کو آگ لگانے کے بعد راہگیروں پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ چاقو سے حملے کے نتیجے میں ایک شخص موقع پر ہلاک جبکہ تین زخمی ہو گئے، جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر حملہ آور کو پکڑنے کی کوشش کی تو حملہ آور نے پولیس اہلکاروں پر بھی چاقو چلا دیا۔ پولیس اہلکاروں نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے حملہ آور پر گولی چلائی اور اسے زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق اس شخص کا تعلق صومالیہ سے ہے، جو 1999 میں آسٹریلیا آیا تھا۔ دوسری شدت پسند تنظیم داعش نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کرتے ہوئے کہا کہ اس واقعے کا مقصد لوگوں میں خوف و ہراس پھیلانا تھا۔ داعش کا مزید کہنا تھا یہ شخص ان کی جماعت کا رکن ہے، لیکن اس شخص کے حوالے سے داعش نے کوئی شناخت ظاہر نہیں کی۔